बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं मखदूम शहाब उद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, जो रुके तो कोहे गरां थे हम, जो चले तो जां से गुजर गए, रहे यार हमने कदम कदम तुझे यादगार बना दिया। मोहम्मद अली सदपारा पाकिस्तान के एक लेजेंड माउंटेनियर, पाकिस्तान का एक ऐसा कोह पैमा जिसने दुनिया की बुलंद से बुलंद तरीन चोटियों के ऊपर सब्ज हिलाली परचम लहराया। अभी रिसेंटली वो K2 को सर्दी के मौसम में सर करने की एक मुहिम पर निकले। वो जानते थे कि K2 दुनिया की कितनी खतरनाक तरीन पहाड़ी है, दुनिया की सबसे बुलंद तरीन पहाड़ी माउंट एवरेस्ट से कई गुना ज्यादा, लेकिन फिर भी पाकिस्तान का झंडा इस तल्ख मौसम में, सर्दियों के मौसम में, एडवर्स वेदर कंडीशंस में एक लगन थी जो उन्होंने K2 की बुलंद तरीन मकाम पर पहुंचकर वहां पर पाकिस्तान का परचम लहराना था। इस सब के अंदर अभी जो इत्तलात आ रही हैं वो हौसला अफजा नहीं है। उनके बेटे जो कि उनके साथ मौजूद भी थे, साजिद सदपारा, उनकी स्टेटमेंट भी आ चुकी है और एक और बात भी पता चली है कि किस तरह से जाते जाते भी बहादुरी की एक नई दास्तान रकम की है। यह सब कुछ आज की इस वीडियो में आपके सामने रखा जाएगा। इसके साथ ही साथ मैं ज्यादा गमगीन बातें नहीं करना चाहता। मैं मोहम्मद अली सदपारा की लाइफ को मैं चाहता हूं कि वो सब लोग जाने, उनकी अचीवमेंट्स को आप सब जाने। बिलाशुबा एक बहुत बड़ा लॉस है, बिलाशुबा एक खला है जो शायद पूर्ण ना हो सके। पूरी पाकिस्तानी कौम गमगीन है, लेकिन उनकी यादें जो हैं वो हमारे दिलों में हमेशा जिंदा रहेंगी और उनकी अचीवमेंट्स इंशाल्लाह रहती दुनिया तक कायम रहेंगी और उनका एक नाम अपना जो उन्होंने बनाया है वो इसी तरह कायम दायम रहेगा। ये सब कुछ आज की इस वीडियो में होगा, लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को भी दबा दें ताकि आने वाली तमाम तर वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। नाज़रीन कराम, मोहम्मद अली सदपारा तकरीबन फरवरी 1976 इनका बताया जाता है जब इनकी पैदाइश हुई। ये स्कर्दू के करीब एक गांव है सदपारा के नाम से। अब ये वो गांव है जिसकी आवाम अंग्रेज को पैमा जब आते हैं तो उनके कुली बनकर उनका सामान उठाकर और चंद डॉलर्स लेके, गरीब लोग हैं, इससे फख्र की बात समझते हैं कि हमें अंग्रेज के साथ जाने का मौका मिल रहा है। उस आवाम के अंदर से मोहम्मद अली सदपारा निकलता है जो अंग्रेजों से भी बड़े बड़े कारनामे सर अंजाम देता है। नांगा पर्वत को 2016 में पहली मर्तबा सर करने वाली टीम का यह हिस्सा थे। इसके अलावा इन्होंने 8000 मीटर जो है उसकी बुलंदी, उससे ज्यादा बुलंदी वाली 8 चोटियां सर करने का रिकॉर्ड कायम किया और उन 8 की 8 जो अबव 8000 मीटर चोटियां थीं उन पर पाकिस्तान का सब्ज हिलाली परचम लहराया। इसके साथ ही साथ एक और रिकॉर्ड यह है कि एक साल के अंदर अंदर इन्होंने 4-8 मीटर की जो चोटियां हैं वो सर की। अभी रिसेंटली इन्होंने ये प्लान बनाया कि ये इनके साथ फॉरेनर्स भी थे 2, जो इनके साथ अभी 3 लापता लोग हैं। अपने बेटे साजिद सदपारा को लेकर ये इस मुहिम पर निकले। इनके बेटे के मुतालिक भी आपको बता दूं कि इन्होंने कोपैमाई की जो तालीम अपने वालिद से हासिल की है और इनका बेटा जो है वो भी K2 और माउंट एवरेस्ट दोनों सर कर चुका है। अब K2 के बारे में मैं आपको एक और चीज बड़ी एक फैक्ट है वो आपको सामने रखना बड़ा जरूरी है। वो फैक्ट ये है कि ये जो K2 है ये माउंट एवरेस्ट से ऑल्दो हाइट थोड़ी सी कम है, यानी ये दूसरी बुलंद तरीन चोटी है, लेकिन ये दुनिया की खतरनाक तरीन चोटी है। स्टैट्स आपके सामने रखूंगा तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि कितना बड़ा रिस्क लिया मोहम्मद अली सदपारा ने पाकिस्तान का नाम रोशन करने के लिए। और इन्होंने एक और कश्मीर के हवाले से बात की, वो भी आपको बताता हूं। पहले ये फैक्ट्स आपको बता दूं। माउंट एवरेस्ट पे जो सर्वाइवल होता है और जो डेथ रेशो है, यानी जो लोग उसे सर करने के लिए जाते हैं और उनमें से जो फौत होते हैं, वो डेथ रेशो है 4%, जबकि K2 पर यही डेथ रेशो है 29%। यानी हर 100 में से 29 लोग जो K2 को सर करने जाते हैं वो जान की बाजी हार जाते हैं और इसे सर नहीं कर पाते, जबकि माउंट एवरेस्ट पर 100 में से सिर्फ 4 हैं। तो इससे आपको पता चलेगा कितना बड़ा रिस्क था। अब ये जरा नक्शा आप देख लें
یہ بیس کیمپ ہے 5000 میٹر کی بلندی پر. اس سے اوپر C1 ہے 6000 میٹر, یہ پہلا مقام ہے, پہلا مائل سٹون ہے. اس کے بعد C2 ہے 6760 میٹر کی بلندی پہ. پھر اوپر ایک مقام آتا ہے بلیک پیرامڈ. اس کے بعد C3 کا مقام ہے جو کہ 7350 میٹر ہے. پھر 8000 میٹر پر C4 کا شولڈر ہے, اور اس سے اوپر شروع ہوتا ہے خطرناک ترین جو اس کا ایریا ہے باٹل نیک, 8211 میٹر. ادھر تک ان کا رابطہ قائم تھا. باٹل نیک کو موت کی وادی کہا جاتا ہے, ڈیتھ ویلی کہا جاتا ہے. ایک تو یہاں پر سروائیو کرنا بڑا مشکل ہے, اور آپ کو جلدی جلدی اپنی مہم مکمل کر کے واپس آنا ہوتا ہے. اور اس میں ایک چھوٹی سی چوک بھی آپ کو مکمل طور پہ وادیوں میں گرا دیتی ہے, اور پھر آپ کا نام و نشان نہیں ملتا. یہ ایک یہاں کا ٹرینڈ ہے, یہ بڑی ظالم پہاڑی ہے. اب وہ یہاں تک تو ان کا رابطہ تھا. ان کا بیٹا جو ہے اسے واپس آنا پڑا, اس کے آکسیجن جو سلنڈر ہے ان کے اندر کوئی ٹیکنیکل مسئلہ تھا. اب میں آپ کو ایک اور چیز بتا دوں کہ انسانی جسم ہے, آپ کا میرا جسم ہے, ہم ڈیزائن ہوئے ہیں 2500 تقریباً اس کے قریب قریب, مختلف سائنٹسٹ کہتے ہیں 2000 سے 3000 آپ کہہ لیں میٹر کی بلندی پر ہم نارمل رہتے ہیں. اس سے اوپر آکسیجن سیچوریشن ہمارے خون میں کم ہونا شروع ہو جاتی ہے. اور جس مقام پہ محمد علی صدپارہ تھے, یہاں پر تو انسان ذہنی طور پر مفلوج اور پاگل ہونا شروع ہو جاتا ہے, اس کا تمام تر جو سسٹم ہے وہ افیکٹ ہو جاتا ہے. اب جو کچھ چیزیں سامنے آئی ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں, کچھ انفارمیشن بھی ہے. ایک تو ان کے بیٹے جب واپس آئے ہیں تو ساجد صدپارہ جب اسکردو پہنچے تو صحافی نے پوچھا کہ کیا ریسکیو آپریشن جاری رکھنا چاہیے, تو انہوں نے کہا کہ اگر بیٹے نے جو بات کہی ہے کہ اگر باڈیز کی تلاش کرنی ہے, ڈیڈ باڈیز کی تلاش ہے, اگر لاشیں ڈھونڈنی ہے تو پھر آپریشن جاری رکھا جائے, کیونکہ ریسکیو ممکن نہیں ہے, کیونکہ اب یہاں پر کسی کا زندہ رہنا بالکل کوئی آؤٹ آف کوسچن ہے. میں آپ کو ایک اور چیز بتا دوں کہ 60-70 گھنٹے ہو چکے ہیں محمد علی صدپارہ اور ان کے ساتھ جو دو, ایک آئس لینڈ کا اور ایک چلی کا جو کو پیما تھا, انہیں وہاں پر انہیں اتنا عرصہ ہو چکا ہے, 60 گھنٹے سے وہ نہیں ملے. 2 آرمی کے بڑے ریسکیو آپریشنز ہوئے, ہیلی کاپٹرز کے ذریعے انہیں ڈھونڈنے کی کوشش بھی کی گئی ہے. یہ جو ایریا ہے باٹل نیک کا, اس پر کسی انسان کا 48 گھنٹے سے زیادہ اس ویدر میں زندہ رہنا بالکل ممکن نہیں ہے, فیکٹس یہ کہتے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ ایک ہسٹری میں اس طرح کی ایکسیپشن ہے, 2008 میں یہ ہوا تھا, نیپال کا ایک ماؤنٹینئر اس ایریا میں 90 گھنٹے تک زندہ رہا, اور اسے جب پوچھا اس نے کہا کہ مجھے موسم نے میرا ساتھ دے دیا, موسم کی کنڈیشن ٹھیک ہوئی, مجھے نہیں پتا میں کیسے ذاتی طور پہ بچاؤں, لیکن وہ بڑا ریئر ہوتا ہے, وہ موسم بڑا میٹر کرتا ہے. یہ انتہائی ایڈورس موسم میں وہاں پر گئے. لیکن ابھی جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں, جو اطلاعات سامنے آ رہی ہیں, وہ یہ ہے کہ جاتے جاتے بھی وہ اپنا جو آخری مشن تھا اسے مکمل کر گئے ہیں. جاتے جاتے بھی جو سبز ہلالی پرچم کو K2 پر لہرانا اور اس ایڈورس ویدر میں, اسے اطلاعات یہ سامنے آ رہی ہیں. ان کے بیٹے نے بھی اس بات کی تصدیق کی ہے کہ انہوں نے اپنا آخری مشن پورا کیا, اور ان کے ساتھ جو حادثہ ہوا ہے وہ باٹل نیک کے مقام پر واپسی پہ ہوا ہے. اور یہ ایک شخص جس نے اپنی پوری زندگی پہاڑوں میں گزاری, اپنے بیٹے کو اس کام پر لگایا, وہ انہی پہاڑوں کی آغوش میں سو گیا, اور ایک عہد جو ہے وہ تمام ہوا ہے خواتین و حضرات. اور پوری پاکستانی قوم غمگین بھی ہے, دکھی بھی ہے, اور بڑی دعائیں کی ہم نے. اب دعائیں ہیں ان کے لیے, ان کی اگلی منزلوں کے لیے, اللہ تعالیٰ انہیں آسان کرے. ان کے بیٹے نے تصدیق کر دی ہے کہ اب آس لگانا بھی تھوڑا سا غلط ہوگا, کیونکہ فیک ہوپس بھی نہیں ہونے چاہیے, پھر مزید دکھ ہوتا ہے. تو یہ ابھی تک کی کچھ اپڈیٹس ہیں جو آپ کے سامنے رکھنا بڑا ضروری تھا. اب ایک اور چھوٹی سی درخواست یہ ہوگی کہ سوشل میڈیا کی طاقت آپ کے ہاتھ میں ہے, ہم سب سوشل میڈیا کے صارفین ہیں, تو بطور سوشل میڈیا صارف آپ نے ان کا حق ضرور ادا کرنا ہے, کیونکہ میجورٹی جو ہے نا لوگ, وہ اس واقعے سے پہلے اور ان کی اس مہم جوئی سے پہلے انہیں جانتے بھی نہیں تھے. چلیں ایک ہمارے ہاں ہے کہ زندہ ہو تو لیجنڈ کی ہم قدر نہیں کرتے, لیکن ہم نے اب تو ایٹ لیسٹ کچھ تو ہم دکھائیں کہ ہم اپنے ہیروز کو کس طرح ریگارڈ کرتے ہیں. انہوں نے کہا تھا کہ میں یہاں پر اوپر پہنچ کے اپنی اس اچیومنٹ کو کشمیریوں کے نام کروں گا, مظلوم کشمیری بہن بھائیوں کے نام کروں گا جو غم میں ہیں. آج ان کا اپنا خاندان غم میں ہے, تکلیف میں ہے, پوری پاکستانی قوم ان کے ساتھ کھڑی ہے. حکومت سے بھی درخواست ہوگی کہ ان کے اہل خانہ کی بھی مدد کی جائے,
اور انہیں فیسلٹیز بھی پرووائڈ کی جائیں، ٹریننگ بھی دی جائے، سرکاری سرپرستی حاصل ہونی چاہیے. ملک کا نام اپنے لمیٹڈ ریسورسز میں یہ ملک کا نام روشن کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو کچھ ملک کا بھی حق بنتا ہے اور ملک کے عوام کا بھی حق بنتا ہے. اس ویڈیو کو لازمی شیئر کیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا تاکہ آپ کا اور میرا یہ تعلق برقرار رہے. کامنٹ سیکشن میں اس پوری صورتحال کے متعلق آپ نے ضرور بتانا ہے کہ آپ کو ان کے متعلق کیا کچھ کہنا ہے، اپنی رائے کا اظہار بھی کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں، اپنے ارد گرد لوگوں کا بھی اور اس ملک پاکستان کا بھی بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ پاکستان کو سلامت رکھے تا قیامت رکھے اور ہمیں اپنے ہیروز کو ریکارڈ کرنے کی توفیق دے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.